میں بھی پوری حالت یار اب بیچے کوئی دقت نہیں لیکن تھوڑا سا میں ابھی فی الحال کروں گا
مقطع سنے اعلی حضرت کا کیا خوبصورت لگتا ہے یار، کہہ دو نا یار سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک بار اور ذرا بلندی کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ، برزن ہارے ہم جھم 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 سب کو کیا